यूट्यूब की तारीख की सबसे मुनफरद वीडियोस में से एक वीडियो आज होने वाली है। हैदराबादी बिरयानी, कराची की बिरयानी, मैं असली मंडी। आज हम लोग इंडियन हैदराबादी बिरयानी और पाकिस्तान की कराची बिरयानी दोनों मिलके मंदी का मुकाबला करेंगे, यानी कि आज हमारा मंदी के साथ टकराव होने वाला है। बिरयानी दोनों तो मैं लेके आया था, ये इंडिया हैदराबादी बिरयानी है और ये कराची की बिरयानी, लेकिन जो मंदी की जिम्मेदारी थी वो साथ साहब की, तो साथ साहब अभी तक नहीं आए। वो कह रहे मैं आता हूँ और आपको ले चलता हूँ ताकि दी बेस्ट मंदी ऑफ जद्दा हम लोग ले सकें, क्योंकि मुकाबला बहुत सख्त है बिरयानियों के साथ, तो बेस्ट मंदी होना लाजमी है। चलें जी, फाइनली साथ साहब आ गए। सलाम अलैकुम। अच्छा जी, साथ साहब को टास्क मंदी का इसलिए मैंने दिया है, ये ना हो कि बाद में साथ साहब कहेंगे यार इससे बेहतर भी मंदी मिलती थी। साथ साहब अफजल मंदी फी जद्दा। शुफ, तबा अफजल मंदी ए दुग मंदी सह। ये है जनाब आली जिसके लिए मंदी वर्ल्ड, साथ साहब कह रहे हैं कि दी बेस्ट मंदी है। साथ आदेश असली मंदी, असली मंदी, असली मंदी हमारे स्टाइल में फरमाया साथ साहब ने। यल्ला जाके लेते हैं एक नंबर की मंदी यहाँ से, फिर देखते हैं। नफर लम मंदिला शुक्र। मंदी हमने ले लिया, अब हम लोग सीधा डायरेक्ट जाएंगे अपने अलजदीद में, वहाँ पे जाके करेंगे इस अजीम मंदी से टकरा अपनी बिरयानियों का। फाइनली हम लोग पहुंच गए, पहले हम इसकी इन लोगों की अनपैकिंग करते हैं। रुबैल भाई भी पहुंच गए ताकि सेकंड एंगल भी हमारा अच्छा हो। हैदराबादी बिरयानी। हाँ दी, हैदराबादी बिरयानी। बिरयानी ला हैदराबाद। हैदराबादी बिरयानी, हैदराबादी बिरयानी, कराची की बिरयानी। आदेश कराची पी बिरयानी, मुंह पी की की कराची की बिरयानी, कराची की बिरयानी, जबरदस्त। मैं असली मंदी मंदी असली मंदी, जबरदस्त। ऑफ कोर्स हम लोग इनमें नहीं खा सकते, इसलिए हम लोगों ने ये बड़े बड़े पात्र मंगाए जिनमें ये हम लोग बिरयानी डालेंगे और फिर इसके गोने के चावलों को कंपैरिजन करेंगे। असली मंदी, असली मंदी, मंदी वाले देखें कितना जबरदस्त किस्म का वो देते हैं सुफरा जो टेबल के ऊपर बैठा के रखते हैं। पहले हम लोग इन सबको उल्टा कर लेते हैं। देखा कैसी है? कराची की बिरयानी, कराची, हाँ हक कराची, हक पाकिस्तान। चलें जी इसके ओरिजिनल डाल देते हैं। सुभानअल्लाह, सही जो है ना बड़ा करके देते हैं। आलू भी दिए हैं कराची वालों ने, आलू भी दिए हैं इस मरतबा। आदेश पतातिस, सुभानअल्लाह। चलें जी, ओ शुफ के, सुभानअल्लाह कितने जबरदस्त है। आदेश आदि हैदराबादी बिरयानी, हैदराबादी बिरयानी, आई थिंक सबसे पहली चीज तो हम लोग जीत गए कि खुशबू बे इंतहा, बड़ी जबरदस्त डिफरेंट। मंदी, अब मंदी आ गई। सुभानअल्लाह यार, मंदी भी कोई कम नहीं है, देखें ये भी कोई कम नहीं है, सही टक्कर मारने वाली है हमारे साथ। आई डोंट थिंक इसको हमने इसको उल्टा करने की जरूरत है, ये इसी तरह अच्छी है। अव्वल शेय खुशबू किसकी अच्छी थी, रीहा बिरयानी वाला रीहा हिंदी? शुफ बिल्ला इल्ला अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, रीहा والله العظيم انه نفس بعض. لا طعم ريحه، لا المندي ريحته غير، هنا البهارات طيب لا. لا بس ريحه قوي، ريحه قوي هذا. كلام جي ہماری جو کراچی کی بریانی ہے اور حیدرآباد کی بریانی ہے ان دونوں کی خوشبو بہت زیادہ اچھی ہے، لیکن صاحب کہنے کراچی والی زیادہ خوشبو ہے. والله ريحه قويه صح ولا لا؟ اي والله ريحته قويه خوشبو یار بالکل بالکل الگ ہے. طيب اب دوسری چیز چاول، چاول کن کے اچھے ہیں؟ حیدرآبادی بریانی کے چاول تھوڑے سے لمبے ہیں جس طرح لاسٹ ٹائم میں نے ریویو کیا تھا، رز طويل شويه. طيب وهذه، وهذا نفس الطول، نفسه تقريبا، نفس الطول بس هذا فيه زي الكمونه، بس البريه المندي، مندي صغير شويه، مندي کے چاول تھوڑے سے چھوٹے ہوتے ہیں، لیکن ایک چیز دیکھنے میں آئی ہے
कि हमारे चावल टूट जाते हैं जितने भी हैं, ये हैदराबादी बिरयानी के भी और जो अपने कराची की बिरयानी इसके भी हैं, लेकिन जो मंदी के चावल है ना वो टूटते नहीं है। मैकसर साफ वाला, ये थोड़े छोटे होते हैं, मोटे होते हैं, लेकिन टूटते नहीं है, बड़े स्ट्रांग होते हैं। और यही चीज अरबियों को बहुत ज्यादा पसंद आती है कि चावल टूटे ना। ये चम्मच हम, चलो शाह साहब ने पहले चम्मच ले लिए, पहले क्या ट्राई करना चाहते हैं? कह रहे हैं कि कराची की बिरयानी मैंने पहले ट्राई करनी है क्योंकि इसकी खुशबू ज्यादा अच्छी है। नहीं, ट्राई करने से पहले गोश्त का तो हमने किया ही नहीं, किनका गोश्त ज्यादा अच्छा है? लाला शुफ अल्लाह हमेशा फतर। साहब साहब के पास अपनी बकरियां हैं तो इनको पता चल जाता है नकली और असली और नस्ली कौन सी बकरी होती है। बकरी कोइस। बकरी कोइस, कोइस सगीर। सगीर छोटी बकरी का गोश्त है और अच्छा है। अपने स्टाइल में खा रहे हैं, सोरी स्टाइल में। هلا صح بس يا اخي طعم البهارات بهارات قويه فلفل فلفل نار مو نار قوي قوي بہت اچھی لگی ہے یہی میں کہہ سکتا ہوں کہ فلفل میں اس میں اور اس کے اندر ہم نے مصالحے صحیح ڈالے ہوئے اور ان کو بہت زیادہ اچھی لگی والله ये सबा की इतने ही है, थोड़ा साइड पे कर दे नहीं तो साथ साथ पूरी खा जाएंगे, इनको इतनी अच्छी लगी है। ला ये खुबानी होता है ना उसका उसका बीच है। ला ला आदिल अशन अल बहारात तैयब अल हैदराबादी बिरयानी दहन शेफ कैफ अल लहम शुफ दगी يجيب لك لحم كويس يا كده ما شاء الله تبارك الله احمر كويس ها والله साथ साहब को थोड़ा सा हैदराबाद वाले जो इदाम सालन देते हैं वो भी डाल के देखा। खली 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 बदू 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 खली दो कह रहे हैं बगैर इदाम के बगैर सालन के दो खाऊंगा मैं। खली दो यल्ला यल्ला ओके شوف هنا الفلفل شويه زياده इसमें फिर मिर्ची ज्यादा थी जो कराची की बिरयानी पर बहारात شويه زياده هنا طعم تحس انه كده رايق في روقان هنا في روقان ولا هنا يعني تقريبا نفس الشيء دونوں کے کوئی کمپیریزن نہیں ہے دونوں بہترین ہیں 10 میں سے 10 هذا بعد على الثلاث يعني في كده اللذاذه حلو لیکن حیدرآبادی بریانی کا ٹیسٹ تھوڑا سا بہتر ہے یہی کہہ رہے ہیں لسما یہ جو سالن ہے نا آئی تھنک اس سالن کے ڈالنے کے بعد کافی بڑا ڈفرنس آ جائے گا تھوڑا لے لیتا ریکارڈ ہو رہا ہے نا لے دام لازم معي ادام اذا ما في ادام ما في طيب ادام هنا ولا هنا ولا لا لا هذا ادام جاء من الحيدرابادي من عندهم عندنا لا عندنا ما في ادام طيب حط بس حيدرابادي في ادام هذه حط عليه ليكون شنار لا لا ما في في فلفل شوية بس شوف النكهة دحين ما بي ترى ذا كالون يار مو ما باني آ گئے والله معيدان مرة اللي بعدها زوزة اقسم بالله يفوز على المندي والله يا مجنون جيب هذا کہہ رہے ہیں سالن کی وجہ سے مندی سے بہتر ہو گیا ٹیسٹ حیدرآبادی بریانی کا یار یہ آپ لوگ بہت کوئی حیدرآبادی بڑی کچھ خاص چیز ڈالتے ہیں اس میں ما حط البطاطس هذه بلاش کراچی کی بریانی میں بطاطس پوٹیٹو کے کہتے ہیں آلو کو تو آلو ڈال رہے ہیں ساتھ ساتھ اور اس کے بعد گوشت بھی ڈال رہے ہیں میرا منہ میں پانی آ رہا ہے اور ساتھ صاحب کو میں نے الاؤ کیا یہ جتنا ٹیسٹ کر سکتے ہیں کر شوف شوف آدھے شوف آدھے شوف آدھے شوف کیا تبو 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 هذا لا هذا حق هذا اسمه خلي دوبه كده هذا لسه میں نے کہا چلو سالن اس میں بھی ڈال کے کھا لیں کہا شاید کہہ دیں یہ زیادہ بہتر ہے لیکن نہیں والله يطعم والله يطعم يفضل كيف हेलो आलू के साथ वाकई बिरयानी का टेस्ट बढ़ जाता है यार मुझे इस चीज का पहले पता नहीं था लाड़ो वालों क्या आप लोग भी बिरयानी में आलू डालते हो बताना नीचे कमेंट सेक्शन में माफी करो कसम बिल्लाह दोनों बेहतरीन है दोनों बेहतरीन हादा मैं حطيت شويه جا فيه فلفل شويه لكن هذا الذ
لذة حشمي لذة وهذا رايق. ان کے مسالے ایسے ہیں کہ آپ کو ان کا ٹیسٹ ضرور ملتا ہے لیکن اتنے مسالے نہیں ہیں کہ بہت زیادہ مرچی لگے. اور جو حیدرآبادی بریانی ہے اس کے اندر مسالے کم ہیں لیکن اس سالن کی وجہ سے اس کے ٹیسٹ دوبالا ہو. چلیں جی, بریانیوں کا تو بریانیوں کا کمپیئر کرنا شروع کر دیا ہم لوگ نے, لیکن جو مین مندی ہے. مندی کہہ رہے مندی تو رکھ لے, میں نہیں کہتا, میں یہ بریانی کہوں گا. هذا كلام كثير, يعني کہ بریانی کے سامنے مندی نہیں کہوں گا میں کچھ بھی, آپ سمجھئے. یہاں پہ ساتھ صاحب نے مندی کو تو جتا لیا تھا لیکن ویڈیو کا انٹرسٹنگ پارٹ ابھی یہاں سے شروع ہو رہا ہے. ساتھ صاحب نے جو بریانی کا حال کیا تھا نا وہ دیکھنے کے قابل ہے, تو آپ انجوائے کر رہے ہیں. لا ایسا لازم جرب مندی. مندی انا عرب خلاص ما يحتاج. کہہ رہے ہیں مندی مجھے پتا ہے کیسی ہوتی ہے اس لیے مجھے اتنا کوئی شوق نہیں ہے اس کا, لیکن خیر نو ریس جرب المندی. جرب خلينا ذوق هذا ولا اخذت منه كثير اخذني شيء منه يا استاذ میرے خیال سے اگر ان کو الاؤ کیا تو دونوں نے دونوں کھا لینی ہے انہوں نے. لا لا خلاص الحمدللہ. اچھا یہ مندی کا دگے گا یا سر دگے گا حبیب. مندی کا یہ چیز ہے کہ مندی کا جو گوشت ہے نا وہ سامنے بالکل واضح ہوتا ہے. اب اس کے ساتھ یہ لوگ کلیجی بھی دیتے ہیں. یہ کلیجی نہیں, یہ گل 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 یہ دل ہے بکرے کا. معافی گلب گلب سے غیر کیا والله گلب. هذا کہہ رہے ہیں کہ یہ کبدہ یہ دل ہے اور یہ کلیجی ہے اور اس کے بعد پھر یہ مختلف ظہر یہ ظہر کا یعنی بیک سائڈ کا ہے, یہ اس کی بوٹی ہے. هذا جنب یہ سینے کی ہے. صدر یہ سینہ ہے اور یہ یا تو لیگ ہے یا فرنٹ پارٹ ہے. رجل رجل ادی فخذ یعنی من رجل یہ لیگ ہے بکرے کا. تو یہ اس قسم کے تین قسم بڑے بڑے بوٹیاں دے دیتے ہیں. مندی کا اسی طریقے سے ہوتا ہے. اور اس کے بعد یہ تھوڑا سا پیاز یہاں پہ دیتے ہیں تاکہ آپ کو ٹیسٹ آئے. تو ساتھ صاحب ہمیں کھا کے دکھائیں گے. یا اللہ بسم اللہ یعنی ناخذ من حقت الظهر هذا الظهر شفت شوف المندي عندنا هنا يجيك يذوب شوف. اف کورس اس کے اندر کوئی مسالے وغیرہ نہیں ہے. لون ابيض اور سفید ہے اس کا. اور اس کو کھانے کا طریقہ ساتھ ساتھ بتائیں گے آج. طیب بسم اللہ البصل ور رہی ہوں میں اس سے بصل. طیب ولحمہ والرز بس رز ور رہی ہوں. دقیقہ اس طرح کا اس نے نکوالا بنانا ہے اس طریقے سے. ما فی شطہ ما فی شی ما فی شی ما احتاج انا بعد احنا نحط شطہ بعد احنا. طعم هذا لسه هذا الطعم هنا وهذا الطعم هنا. اها صبر ثاني. کہہ رہے ہیں کہ ابھی تک ان دونوں کا ٹیسٹ آ رہا ہے, اس کا ٹیسٹ نہیں آیا کھانے کے بعد. دوسری مرتبہ لوں گا. یار کہیں یہ ساتھ صاحب میرے ساتھ وہ تو نہیں کر رہے گے. کہہ رہے ہیں کہ مجھے ابھی تک محسوس نہیں ہو مندی کا ٹیسٹ کیونکہ ان کا ٹیسٹ زیادہ اچھا زیادہ تیز تھا. ارے واہ لا ایسا فائنلی ساتھ صاحب نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ مندی 10 میں سے 8 نمبر دے رہے ہیں اور باقی جو ہماری بریانی ہیں ان میں سے 10 میں سے 10 دی ہیں. طیب 8 من 10 ايش تبغى البرياني ولا المندي؟ ها برياني. چلے جی ساتھ صاحب کو مندی اچھی لگی ہے لیکن اتنی اچھی نہیں لگی. مندی ما يحطون بهارات كثير يعني ما في بهارات رز خلاص شوي ملح. کہہ رہے ہیں کہ مندی کے اندر کوئی مسالے وغیرہ نہیں ہوتے, فلیورز وغیرہ نہیں ہوتے, اس کے اپنا گوشت کا ٹیسٹ ہوتا ہے اور چربی کا ٹیسٹ ہوتا ہے. اسی وجہ سے فلیورز کی بات کی جائے تو بریانی زیادہ ٹیسٹی ہے, اور اگر خالی گوشت کی بات کی جائے تو آف کورس مندی کا گوشت بہت اچھا ہوتا ہے. اچھا سعودیا میں جو ہے نا جب کھانا کھاتے ہیں بریانی ہو یا مندی ہو اس طریقے سے وہ چمچ کے بغیر جب چمچ نہیں استعمال کرتے تو ہاتھ کے ساتھ اس طرح کر کے گول اس کو بناتے گول ٹائپ بنا کے اس کے بعد اس کو کھاتے ہیں تاکہ ایزیلی اس کو کھا سکیں اور ٹیسٹ حاصل کر سکیں. چلیں ابھی ایک اور سوال کر لیتے ہیں کہ کراچی کی بریانی اچھی تھی یا حیدرآباد کی بریانی اچھی تھی؟ طیب سعد سوال واحد آخر واحد الحق کراچی احسن ولا حیدرآباد احسن؟ والله العظيم اني ابلش من بين اقسم بالله ما تقدر تفرق يا فضل مره 10 من 10 کہہ رہے ہیں کہ دونوں کو میں نہیں فرق کر سکتا دونوں بہترین. هذا ثمانية شوف هذا ثمانية مندي انا من عشاق المندي بعد هذا والله ما عاد اخذ الا هذا ولا هذا. کہہ رہے ہیں کہ اگر مجھے آپشن دیا جائے مندی کا یا اچھا بریانی کا تو ان دونوں میں سے ایک بریانی میں چوز کر لوں گا لیکن مندی چوز نہیں کروں گا. آئی ڈونٹ نو
والله حط حمي فضل حط حمي يلا چلیں یار یہ فخر کی بات کہ ہمارے کھانے اتنے زیادہ ٹیسٹی ہیں بڑے زبردست ہیں صاحب صاحب ایک نوالہ ادھر سے لیتے ہیں پھر ایک نوالہ ادھر سے لیتے ہیں تحس انه مطبوخ من قلب کہہ رہے ہیں کہ یہ ایسا لگ رہا ہے کھانے کے بعد کہ یہ انہوں نے جو بنایا ہے نا اپنے دل سے بنایا ہے یعنی صحیح اس کے اندر اپنا دل جان سب کچھ ڈال کے بنایا ہے یعنی افضل مندی فی جدہ یعنی اور یہ جدہ کی بہترین مندی میں سے ایک ایسا نہیں ہے کہ ہم لوگ کوئی نارمل چیز کا کر رہے ہیں کہہ رہے ہیں کہ بریانی کھائی ہے نا اس کے بعد یہ کھا کے دیکھو اگر دیکھتے ہیں کیسا تمہیں لگتا ہے واقعی اگر آپ لوگ یہ کھا لیتے ہو تو اس کا بالکل ٹیسٹ محسوس نہیں ہوتا اس میں کوئی شک نہیں ہے لیکن مندی کا اپنا ٹیسٹ ہے بس اپنا ٹیسٹ ہے فلیورز کی بات کریں گے تو ہمارے کلرز اینڈ فلیورز آر وے مچ بیٹر اینڈ مور میرے خیال سے ساتھ صاحب نے نہیں کھانی تو مندی ایسا کرتا ہوں کہ میں اپنے پاس رکھ لیتا ہوں بریانیاں دونوں ساتھ بھائی کے ساتھ رکھ لیتے ہیں اور ان کو کوئی ندامت نہیں ہے وہ بلکہ خوشی کے ساتھ اپنے سامنے کر رہے ہیں بسم اللہ ساتھ صاحب کو کراچی کے آلو بڑے پسند آئے ہیں في بطاطس في رز في بهارات في شيء المندي سادة كده مندی سادہ ہوتی ہے اس میں آلو بھی ہیں مرچی بھی ہے مختلف قسم کے مسالے بھی ہیں تھوڑا سا ٹیسٹ بھی بہت زبردست ہے ساتھ صاحب یہ کہہ رہے ہیں ساتھ صاحب کا پسینہ بھی آ رہا ہے لیکن ٹیسٹ اتنا اچھا کہ نہیں چھوڑ رہے حیدرآبادی مسالہ ساتھ صاحب نے فائنلی کراچی بریانی کے اوپر ڈال دیا اور آپ اس کو ٹیسٹ کرنے جا رہے ہیں کہہ رہے ہیں کہ مجھے بالکل اس کو سمجھ نہیں آ رہا تھوڑی دیر کے بعد مجھے دل کرتا ہے وہ والا کھاؤں اور تھوڑی دیر کے بعد مجھے دل کرتا ہے یہ والا کھاؤں انا نسيت حطيتها هنا ايه واكل هنا كان انا سالين اسمي ڈالا لیکن بھول گیا اور کھانا ادھر سے شروع کر دیا والله والله ما في فرق سعد نے صاحب نے کہا کہ مندی کو پڑھا کرو بریانی کو سامنے لے آ یہ اسٹوڈنٹ بریانی کی ہوا حیدرآبادی بریانی کبھی ادھر سے کھا رہے ہیں کبھی ادھر سے کھا رہے ہیں مزہ ہے مجنون والله ضبطت هذه ضبط هنا ضبط هنا یہ جو سالن حیدرآبادی دیتے ہیں نا اس کا کہہ رہے ہیں کہ کریزیلی کوئی اس کا ٹیسٹ ہے جب بھی جس بھی بریانی کے اوپر ڈالتا ہوں تو اس کو دو بالا کر دیتا ہے ٹیسٹ بڑھا دیتا ابھی پچھلی مرتبہ ویڈیو میں بنایا تھا مجھے یاد نہیں کیا ڈالا میں نے شروع میں کہا تھا نا ایموشنز ہیں بریانی ہماری ایموشنز کو جگاتی ہے ساتھ صاحب اب مندی اوکیشنلی کھایا کریں گے بریانیاں ہماری اکثر کھایا کریں گے انیو تھینک یو فار واچنگ بھائی کو دعا میں یاد رکھیں آس پاس لوگوں کا خیال رکھیں ابھی جائیں مندی انجوائے کر رہے ہیں اب تو یہاں بیٹھ کے انجوائے کر رہے ہیں اور یہ جو آلو کا قصہ ہے اس کا ضرور کمنٹ میں بتانا کہ آلو کراچی کی بریانی میں کیوں ہے ٹیک کیئر اللہ حافظ گل ما سلام گل شی ما السلام اللہ حافظ